اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مدن الجود والكرم وعليه وصحابه بارك وسلم. سامعین حضرات، پیش خدمت ہے الشورا کی آیت نمبر 19، جو رزق کے لیے بے شمار فائدے عطا فرماتی ہیں. اللہ تعالیٰ کا کرام ہے، قرآنی آیت ہے، اس کو صبح و شام 100 دفعہ پڑھیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے اہل وال آل اولاد نسلوں کی رزق کی پرابلم حل ہو جائے گی. اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز. جزا اللہ تعالی عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و اہلہ جزاق اللہ خیرا کثیرا. پلیز سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر.